आधा वर्ष है। नाजरीन आप देख रहे हैं रूबी उर्दू न्यूज। सबसे पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। नौजवान लड़की और लड़कियों को इकदाम खुदकशी ना करने की अपील। जिंदगी एक अमली जिद्दोजहद, अपनी सलाहियतों पर भरोसा रखें। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद अंजनी कुमार का पयाम। स्पोर्ट्स अथॉरिटी के अहदेदार के मकानात पर एसीबी के बैक वक्त धावे, इल्जामात के बाद की गई कार्रवाई। कृष्णा आबी बोर्ड से मुतालिक रियासती चीफ सेक्रेटरी का जायजा इजलास, कई मसाइल पर किया गया गौर व खौस। संगारेड्डी में वाक़े इंडस्ट्री में आतिजदगी हादसा, करोड़ों रुपये माली नुकसान, चार फायर ब्रिगेड्स ने आग पर काबू पाया। देखते हैं खबरों की तफसील। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद अंजनी कुमार ने एक दिन कबल एबिट्स में हुए खुदकुशी वाकये पर अपने सख्त अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने नौजवान लड़के और लड़कियों के नाम एक ऑडियो पैगाम सोशल मीडिया के जरिए देते हुए अपील की कि वह मायूसी की वजह से खुदकुशी जैसा इकदाम न करें और अपनी सलाहियतों पर भरोसा करते हुए खुदा से पुरउम्मीद रहें। उन्होंने शहरियान से मुखातिब होते हुए कहा है कि माशरे में बढ़ती हुई बेचैनी को दूर किया जाना चाहिए। उन्होंने तमाम बड़ी इमारतों के मालिकीन और रेजिडेंट्स वेलफेयर एसोसिएशन के जिम्मेदारान को हिदायत दी कि वो अपनी टेरिस के बाबू दाखिले को हमेशा मुखफल रखें ताकि कोई इमारत पर चढ़कर इंतहाई इकदाम न करें। उन्होंने पुलिस स्टेशन को भी हिदायत जारी की है कि वो इस सिलसिले में जरूरी कार्रवाई करें। Dear colleagues, friends and fellow citizens of Hyderabad, today a very sad incident has happened. A young girl jumped from a building and committed suicide. Preliminary inquiry reveals that she did this because she had not got good rank in medical entrance exam. Loss of such a precious life at such a tender age makes my heart very heavy. I pray to God to give strength to the family members to bear the loss. Friends, time has come when as a society we must address the issue of a rat race for a job. This leads to undue tension among tender minds. We have to impart value to enjoy the life in its entirety and not just academic centric. I appeal to all owners of big and tall buildings to keep the door to the terrace of the roof locked so that such easy access is not available to a disheartened person. The resident welfare association or the community may like to consider this suggestion, as I also request my colleagues police officers to create such awareness in their jurisdiction. Today a daughter of Hyderabad has gone and we all feel really very sad. I want to say one thing to all our young boys and girls of Hyderabad. Believe me, challenges and tough times make our life worth remembering. Every difficult time passes away. Every night has a sunrise to follow. Trust yourself and have faith in God always. Anjani Kumar, Commissioner of Police, Hyderabad.
ضلع سنگاریڈی کے جنارم منڈل صنعتی علاقے میں واقع میٹرو کیم انڈسٹری میں آتش زدگی حادثہ پیش آیا. اطلاع ملتے ہی چار فائر بریگیڈز مقام حادثے پر پہنچ کر کافی جد و جہد کے بعد آگ پر قابو پایا. اس حادثے سے کمپنی کے ورکرز میں افراتفری پھیل گئی. تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا لیکن کروڑوں روپے مالی نقصان کا اندازہ لگایا جا رہا ہے. متعلقہ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کیا اور ضابطے کی کارروائی انجام دی گئی. అది చూసి స్లిప్ అవుతుంది సార్. ఓ సార్ సార్ ముక్కుందా వాటర్ ట్యాంకర్ ఏమో లంబడలే పోసుకోడు ధనాధారు ఇప్పుడు ఒక్కరు కూడా లేదు. محکمہ انسداد رشوت کے عہدیداروں نے حیدرآباد میں اسپورٹس اتھارٹی کے عہدیدار چندرا ریڈی یعنی سائیکل کوچ کے مکانات پر بیک وقت دھاوے کیے. بتایا گیا کہ بعض طلبہ کی جانب سے اس سلسلے میں الزامات لگائے گئے تھے اور مسلسل آ رہی شکایت کے بعد حکومت نے تحقیقات کے لیے حکم جاری کیا. یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ چار میڈیکل کی نشستوں کو دوسرے افراد کو الاٹ کیا گیا تھا. حیدرآباد میں پانچ مقامات پر ایک ساتھ دھاوے کیے گئے. کان کے علاوہ حبشی گڑا ایل بی اسٹیڈیم پر بھی دھاوے کیے گئے. اسپورٹس اتھارٹی کے پانچ اراکین کے مکانات پر بھی دھاووں کی اطلاع تھے. کمشنر پولیس حیدرآباد انجنی کمار آئی پی ایس نے سوشل میڈیا پر جعلی آئی ڈیز بناتے ہوئے نوجوان لڑکیوں سے دوستی کے نام پر کھلواڑ کرنے والوں کو سخت انتباہ دیا ہے. انہوں نے اپنے ایک آڈیو پیام میں نوجوان لڑکیوں سے اپیل کی کہ وہ جعلی آئی ڈیز کے جھانسے میں نہ آئیں کیونکہ حالیہ عرصے میں ایسے کچھ واقعات رونما ہوئے ہیں. اور انہوں نے بتایا کہ قانونی روڈ سے بھی جعلی آئی ڈی بنانا ایک جرم ہے اور پکڑے جانے پر پولیس سخت کاروائی کرے گی. انہوں نے پولیس اہلکاروں کو ہدایت دی کہ وہ اس سلسلے میں متعلقہ پولیس اسٹیشن حدود میں نوجوانوں میں شعور بیدار کریں اور والدین سے بھی اس سلسلے میں اپیل کی کہ نوجوان لڑکیوں کو اس طرح کے جھانسے میں آنے سے روکیں. My dear officers, friends and fellow citizens of Hyderabad, few incidences of recent times have made me talk to you about the dangers of online chatting. As we know, online chat is a kind of communication over the internet that offers a real-time transmission of text messages between two persons. Could be completely unknown to each other. Though making new friends is always good, but as we know, when society has many good people, it also has few bad guys. They create a fake identity on internet and lure young children to friendship and then subsequently try to exploit the situation. I appeal to my young children and students of Hyderabad not to get into this trap. Always make friends with someone who has few common friends on the social media with you. Otherwise, you know how easy it is to create a fake identity and cheat you. I urge my colleague in police department to spread this awareness among all young students of the city.
do tell them that creating a false identity is also a crime under the law. I am sure parents and teachers will also appreciate the need to create such an awareness among our younger generations. They are our fixed deposits for nation building. Let us join hands to protect them for future. Best wishes to you all. Anjani Kumar, Commissioner of Police, Hyderabad. کرشنا آبی بورڈ سے متعلق ایک جائزہ اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں چیف سیکرٹری تلنگانہ ایس کے جوشی کے علاوہ دیگر عہدیداروں اور آندھرا پردیش کے عہدیداروں نے شرکت کی۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں پولاورم پروجیکٹ اور تلنگانہ کو پانی سربراہی کے علاوہ دیگر مسائل پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ کرشنا واٹر بورڈ کی ایک میٹنگ کا انعقاد عمل میں آیا، جس میں تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے عہدیداروں نے شرکت کی۔ تلنگانہ سے چیف سیکرٹری ایس کے جوشی اور دیگر عہدیداروں نے شرکت کی۔ ذرائع کے مطابق اس اجلاس میں پولاورم پروجیکٹ اور تلنگانہ کو پانی کی سربراہی اور دیگر امور پر تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چیف سیکرٹری نے کرشنا واٹر بورڈ کے سامنے ریاست کو درپیش مسائل پیش کرتے ہوئے اس پر غور کرنے کے لیے نمائندگی کی۔ میرک کے موقع پر سال بطنی گوڑ برادرز کی جانب سے دمے کی دوا مچھلی میں کھلائی جاتی ہے، جس کے لیے سرکاری سطح پر انتظامات کیے جاتے ہیں۔ ان انتظامات کا جائزہ لینے کی غرض سے ریاستی وزیر ٹی سنیواس یادو نے جی ایچ ایم سی کمشنر بی جناردھن ریڈی کے ہمراہ نمائش گراؤنڈ کا تفصیلی دورہ کیا اور انتظامات کے بارے میں استفسارات کیے۔ اس موقع پر محکمہ سمکیات کے علاوہ محکمہ پولیس، ٹریفک اور طبی شعبے کے ذمہ داران بھی موجود تھے۔ ریاستی وزیر ٹی سنیواس یادو نے تمام محکمے کے اداروں کو ہدایت دی کہ بہترین نظم کیا جائے۔ ریاستی وزیر امارات اشوارے ٹی ناگیشور راؤ نے محکمہ آر اینڈ بی میں نو منتخب ملازمین میں تقررات کے سرٹیفکیٹس تقسیم کیے۔ بعد انہوں نے بتایا کہ ریاست کی ترقی میں انجینئرز کی اپنی قابلیت اور صلاحیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے آگے آنے کی ضرورت ہے، اور بتایا کہ پبلک سروس کمیشن کے تحت صاف اور شفاف طور پر تقررات عمل میں لائے جا رہے ہیں۔ وزیر امارات و شوارے ٹی ناگیشور راؤ نے آر این بی محکمے میں نو منتخبہ ملازمین میں تقررات کے سرٹیفکیٹس تقسیم کیے۔ بعد ازاں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ ریاست کی ترقی میں ہمارے انجینئرز کو اپنی قابلیت پیش کرتے ہوئے آگے آنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے بتایا کہ پبلک سروس کمیشن کے تحت صاف اور شفاف طور پر تقررات عمل میں لائے جا رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ ریاست بھر میں کئی ایک پروجیکٹس کو پائے تکمیل کر رہے ہیں، اس کے لیے کئی ایک مواقع ہیں جس سے ہمارے نوجوانوں کو فائدہ حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ گت نالگ سوسرال پریپالن کونساگیندی، دینٹلو میرے ایروز بھاگسوامیلگا پتنارو تھرڈ بیچ گا، ادی موڈو بیچ۔ మీ అందరికీ కూడా శుభం జరగాలని, మీరు మీ పదవీ కాలంలో కీర్తిని ప్రతిష్టని సంపాదించడమే కాకుండా ఈ రాష్ట్ర అభివృద్ధికి అభ్యున్నతికి తోడ్పడినటువంటి సంతృప్తి మీకు కలగాలని చెప్పి ఆ భగవంతుని ప్రార్థిస్తూ, ఇందాక పెద్దలు చెప్పినట్లుగా అన్ని డిపార్ట్మెంట్ల కంటే క్రమశిక్షణ కలిగిన డిపార్ట్మెంట్గా పేరొందినటువంటి ఆర్ అండ్ బి ఈ మధ్యకాలంలో కొన్ని అపశృతులు సృష్టించడానికి కొంతమంది ప్రయత్నం చేస్తున్నారు, అపోహలు సృష్టించడానికి ప్రయత్నం చేస్తున్నారు. ఈ డిపార్ట్మెంట్లో ఏ ఒక్కరికి అన్యాయం జరగకుండా అందరికీ న్యాయం జరిగేటట్టుగా ప్రభుత్వ నిర్ణయాలు ఉంటాయి తప్ప ఏ ఒక్కరి కోసం ఆ ప్రభుత్వం నడవదని చెప్పి కూడా మీకు ఈ సందర్భంగా మనం చేస్తున్నాం.
కాబట్టి దయచేసి అటువంటి అనాలోచిత చర్యలకు కానీ అపహాలతోటి పక్కదారి పట్టించేటటువంటి చర్యలకి ఎవరు పాల్పడ్డ కఠినమైనటువంటి చర్యలు ఉంటాయని చెప్పి కూడా డిపార్ట్మెంట్కి హెచ్చరిక రూపంలో ఇప్పుడు చేయదలుచుకున్నాం. దాన్ని మీరు గమనించాలి. ఎందుకంటే ముఖ్యమంత్రి గారు ఉదారంగా అందరికీ స్వేచ్ఛనిచ్చి వేల కోట్ల రూపాయలు. تلنگانہ امپلائیز یونین کے قائدین نے سیکرٹریٹ میں پی آر سی کمیٹی کے سرنشین اور اراکین سے ملاقات کرتے ہوئے سفارش کی کہ سینئر اور جونیئر اسسٹنٹ کے علاوہ تاحال ملازمین کے ساتھ جو ناانصافی کی گئی ہے اسے دور کرنے کے اقدامات کیے جائیں. علاوہ ازیں ملازمین سے متعلق کمیٹی انصاف کے ساتھ رپورٹ بھی پیش کرے. تلنگانہ امپلائیز یونین کے کئی قائدین نے سیکرٹریٹ میں پی آر سی کمیٹی کے صدر نشین اور اراکین سے ملاقات کی. بعد ازاں امپلائیز قائدین نریندر اور دیگر نے بتایا کہ کمیٹی سے اس بات کی سفارش کی گئی کہ اب تک سینئر و جونیئر کے علاوہ ملازمین کے ساتھ جو ناانصافیاں کی گئی ہیں اسے دور کرنے کے اقدامات کیے جائیں. انہوں نے بتایا کہ تلنگانہ کی تشکیل میں ملازمین نے اہم کردار ادا کیا ہے اور متحدہ ریاست میں ترقی کے موقع پر تلنگانہ ملازمین کو مکمل نظر انداز کیا جاتا رہا ہے. اب اس طرح کے اقدامات نہیں ہونے چاہیے. మరి 24 గంటల్లోపే ఆ హామీని అమలు చేసిన గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారికి ధన్యవాదాలు కృతజ్ఞతలు తెలియజేసుకుంటూనే మరి అనేక అనామలీస్ ఇప్పటికే పీఆర్సీలో చోటు చేసుకోవడం జరిగింది. ప్రతి ముఖ్యంగా మన కామన్ కేటగిరీలు అంటే జూనియర్ అసిస్టెంట్ కావచ్చు, సీనియర్ అసిస్టెంట్ కావచ్చు, సూపర్డెంట్ కావచ్చు, వాటిని కామన్ కేటగిరీలు అని పేర్కొనడం జరుగుతుంది. ప్రతి పీఆర్సీలో ఈ కామన్ కేటగిరీలకు అనేకమైన అన్యాయాలు జరుగుతూ ఉన్నాయి. ఆ కామన్ కేటగిరీలకు అన్యాయం జరగొద్దని చెప్పి మరి మా గౌరవ చైర్మన్ గారు ఇప్పుడే పీఆర్సీ కమిషన్కు సభ్యులకు చెప్పడం జరిగింది. అదే గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారు సూచించిన విధంగా 15/8/2018 నాటికే పీఆర్సీ నివేదికను కంప్లీట్ చేసి మరి రాష్ట్ర ప్రభుత్వానికి సమర్పించి మరి 15 ఆగస్టు నాడు మరి రాష్ట్ర ప్రభుత్వ ఉద్యోగులకు పీఆర్సీని ప్రకటించాలని చెప్పి చెప్పడం జరిగింది. మరి గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారు మరి రాష్ట్ర తెలంగాణ రాష్ట్ర అవతరణ దినోత్సవం సందర్భంగానే మరి అయ్యారిస్తా అని చెప్పి చెప్పడం జరిగింది. మరి అధికారుల అవగాహన లోపమా, మరి వారి సామర్థ్యమో నిస్సామర్థ్యమో తెలియదు, కానీ గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారు ప్రకటించడానికి సుముఖంగా ఉన్న టీఆర్ఎస్ میں پارلیمان سکھیندر ریڈی نے اپوزیشن قائد جانا ریڈی اور صدر تلنگانہ پی سی سی اتم کمار ریڈی کی جانب سے رائتو بندھو پروگرام اور ضلع نلگنڈا میں ناانصافی کرنے کے الزامات کو مسترد کیا. ٹیئرس میں پارلیمان نے بتایا کہ نلگنڈا ضلع کو ترقی دینے کے لیے ٹی آر ایس نے کئی اقدامات کیے ہیں. انہوں نے وزیر اعلیٰ کے سی آر کے سلسلے میں ستائش بھی کی. ٹی آر ایس کے رکن پارلیمنٹ سکھویندر ریڈی نے اپوزیشن لیڈر جانا ریڈی اور صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی اتم کمار ریڈی کی جانب سے رائتو بندھو پروگرام اور ضلع نلگنڈا کے ساتھ ناانصافی کرنے کے الزامات کو مسترد کر دیا. میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ رائتو بندھو پروگرام کامیابی کے ساتھ روبے عمل لائے جانے پر اپوزیشن بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئی ہے اور حکومت پر بے بنیاد الزامات عائد کر رہی ہے. انہوں نے بتایا کہ نلگنڈا ضلع کو ترقی دینے اور 2 میڈیکل کالجز کے قیام عمل میں لانے والی ٹی آر ایس حکومت ہی ہے. مہاراجہ کے آخری دہے میں افطار پارٹیوں کا نظم جاری ہے. اس سلسلے کے تحت فتح شاہ نگر میں منعقدہ دعوت افطار میں مجلسی رکن اسمبلی چندرائن گٹا اور قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی. اس دعوت افطار میں مجلسی ڈویژن کارپوریٹر سرگرم سے کارکنوں کے علاوہ مقامی عوام کی کثیر تعداد بھی موجود تھی. کیسے میاں خیریت؟ آپ کیسے؟
آئیے دیکھتے ہیں پھر کے بات کی خبریں. سینئر کانگریس خائے ششیدھر ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ حکومت کو چاہیے کہ وہ پنچایت راج انتخابات کا انعقاد صاف اور شفاف طور پر عمل میں لائے اور اس سلسلے میں الیکشن کمیشن سے تعاون کریں. انہوں نے فوری طور پر ریاست کے تمام ایم پی ٹی سیز اور زیڈ پی ٹی سیز حلقوں کی فہرست رائے دہندگان جاری کرنے کا بھی مطالبہ کیا. انہوں نے الزام عائد کیا کہ اس معاملے میں کئی ناموں کو خارج کیا گیا ہے جنہیں شامل کرنا ضروری ہے. کیولم کانگریس سی پی آئی بی جے پی نوڈے راجکیہ پارٹی پرتنیدل راوڑم جرگیندی. ఈ ప్రక్రియను జాగ్రత్తగా చూడాల్సినటువంటి అవసరం ఉంది. 2019లో జరగబోయేటువంటి అసెంబ్లీ పార్లమెంటు సమావేశాలు ఈ లిస్టు ఆధారంగా జరుగుతాయి. గతంలో అక్రమ తొలగింపులు చాలా పెద్ద ఎత్తున చోటు చేసుకున్నటువంటి నేపథ్యంలో ఈసారి ప్రత్యేకంగా దృష్టి సారించాల్సినటువంటి అవసరం ఉంది. ఈ అంశంపై మేము అనేక సూచనలు కూడా చేయడం జరిగింది. బూత్ వైజ్ వెరిఫికేషన్ చేసేటువంటి సమయంలో అధికారులు పూర్తిగా డోర్ టు డోర్ క్యాంపెయిన్ చేయడం లేదు. దాన్ని జాగ్రత్తగా చూడాల్సినటువంటి అవసరం ఉందనేటువంటి విషయం ఒకటి. తర్వాత ఆన్లైన్ రిజిస్ట్రేషన్ చేసుకునేటువంటి అవకాశం ఉంది కొత్త ఓటర్స్కి. కానీ طیبہ ہیبر فاؤنڈیشن کی جانب سے ہر سال کی طرح اس سال بھی غریب اور مستحق خواتین میں راشن پیکس اور ساڑیوں کی تقسیم عمل میں لائی گئی ہے. فاؤنڈیشن کی سربراہ طیبہ تسنیم نے راشن پیکس کے علاوہ ساڑیوں کی تقسیم عمل میں لائی. واضح رہے کہ ماہ رمضان میں مستحق غربا اور مساکین میں راشن پیکس اور ساڑیوں کی تقسیم عمل میں لائی جاتی ہے تاکہ ان کی عید کی خوشیاں دوبالا ہو جائے. اس سلسلے میں فاؤنڈیشن کئی سالوں سے کام کر رہا ہے اور ہر سال نادار اور غریب لڑکیوں کی اجتماعی شادیوں کا بھی فاؤنڈیشن کی جانب سے نظم کیا جاتا ہے. پروہیبیشن اینڈ ایکسائز اسٹیشن دھول پیٹ کی نئی عمارت کا افتتاح عمل میں لایا گیا. علاوہ ازیں اسکیم کے ذریعے آٹوز کی تقسیم بھی عمل میں لائی گئی. تفصیلات کے مطابق دھول پیٹ میں واقع پروہیبیشن اینڈ ایکسائز اسٹیشن دھول پیٹ کی نئی عمارت کا رسم افتتاح انجام دیا گیا. علاوہ ازیں جی ای پی آر ایس اسکیم کے تحت بینیفیشریز میں آٹوز کی تقسیم بھی عمل میں لائے گی. اس موقع پر منعقدہ تقریب میں ریاستی وزیر ٹی پدما راؤ گونڈ نے مانخسی کی حیثیت سے شرکت کی جبکہ پرنسپل سیکرٹری سٹی اینڈ ایکسائز سومیش کمار کے علاوہ ڈی او ای پروہیبیشن اینڈ ایکسائز ڈاکٹر اکن سبروال پرمیشوری سنگھ منگلہٹ کارپوریٹر مکیش سنگھ کے علاوہ کارپوریٹر گوشا محل مکیش سنگھ اور دیگر نے اس تقریب میں شرکت کی. ٹرانسپورٹ رہتا تھا, روڈ واش کرتے تھے ہمارے لوگ, روڈ واش میں گاڑیاں رکھتے تھے, پھر امیڈیٹ جس پہ گاڑیاں چھوڑنا یا ہوں گے میرے کیسے ٹرانسپورٹر سے پروڈکشن جہاں سے لے کے بیچا ہوں میں پوروں کو جانتا ہوں. جتنے بھی آپ سے پرسنل ریکویسٹ ہے میں جو بول رہا ہوں آپ اچھی طرح سے سننا. دونوں بھی کرنے لیڈر جو بھاشن دے کے نکل جاتے لیکن ایڈمنسٹریشن بند کرنے سے والوں کو جو بھی دیا جا رہا ہے 2 لاکھ
उससे भाई कुछ नहीं होता। आज के महंगाई के दिनों में 2 लाख कुछ भी नहीं होता है। एक अच्छा सा एक पान का डब्बा बना के और उसमें कुछ स्टॉक लगा के उन्हें बैठने के लिए आजकल 8-10 लाख रुपए हो रहे। क्या होता है 2 लाख रुपए से कुछ भी नहीं होता। दादा अपन एयर स्टेशन करे तो वो पैसे बर्बाद नहीं करते, ये लोग और कुछ बनाने के चक्कर में जाएंगे। मैं 1 साल से हमारे मुख्यमंत्री केसीआर सर से भी डिस्कशन कर रहा हूँ और आपके यहाँ लोकल MLA राधा सिंह से भी डिस्कस कर रहा हूँ। दूरपेट में जगह बहुत है यहाँ पर, इतने करोड़ों रुपए तकरीबन मेरे ख्याल से एंटायर तेलंगाना में अभी आज तक दिए। आखिर में अहम खबरें एक बार फिर। नौजवान लड़के और लड़कियों को इकदाम खुदकशी ना करने की अपील। जिंदगी एक अमली जिद्दोजहद, अपनी सलाहियतों पर भरोसा रखें। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद अंजनी कुमार का पयाम। स्पोर्ट्स अथॉरिटी के अहदेदार के मकानात पर ACB के बैक वक्त धावे, इल्जामात के बाद की गई कार्रवाई। कृष्णा आबी बोर्ड से मुतालिक रियासती चीफ सेक्रेटरी का जायजा इजलास, कई मसाइल पर किया गया गौर व खौस। संगरेड़ी में वाक़े इंडस्ट्री में आतिजदगी हादसा, करोड़ों रुपये माली नुकसान, 4 फायर ब्रिगेड्स ने आग पर काबू पाया। ایسے کے ساتھ دوبردی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ریاستی، قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبی نیوز۔ ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیں گے کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا۔ السلام علیکم۔